बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसान अब्बास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एनालिसिस पॉइंट। नाजरीन, हमने गुज़िश्ता दिनों कराची से ईरानी चाबहार पोर्ट तक फेरी सर्विस के आगाज़ के बारे में आपको आगाह किया था। हमने उस वीडियो में इस सफ़र का दौरानिया, मुमकिन किराया और इस सफ़र के यानी इस फेरी सर्विस के दूर असरात और फ़वाइद भी बताए थे। लेकिन हमारे नाजरीन के मुताबिक हमारी उस वीडियो में कुछ तशनीगी रह गई थी, तो हमने सोचा कि आज की इस दूसरी वीडियो में हम इस फेरी सर्विस के हवाले से जो आपके ज़हनों में ख़दशात, सवालात मौजूद हैं, उनका और तफ़सील से जवाब दिया जा सके। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि मुमकिना तौर पर इस फेरी के सफ़र का किराया तकरीबन 50,000 रुपये मुख्तस किया जा रहा है। बाज़ हमारे नाज़रीन ने सवाल किया कि क्या ये किराया एक तरफ़ा है या दो तरफ़ा। इसी तरह से बहुत से नाज़रीन ने कमेंट्स किए कि ये किराया बहुत ज़्यादा है। यानी बाज़ की राय ये थी कि अगर यही किराया तो उससे बेहतर है कि बंदा बाय एयर ईरान का सफ़र कर ले। दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर कुछ इस तरह की खबरें भी देखने में आई हैं कि ईरान से कोई फेरी 300 मुसाफिरों को लेकर कराची पोर्ट पर उतरी है। हम अपनी आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि फेरी का दो तरफा या एक तरफा मुमकिन किराया कितना होगा, इस वक्त किराया इतना ज़्यादा क्यों है, इस किराए में कमी बेशी मुमकिन है या नहीं, आया फेरी के सफ़र के लिए मुसाफिर को रिटर्न टिकट लेना ज़रूरी है या नहीं, क्या ईरान से वाकई पहली फेरी मुसाफिरों को लेकर पाकिस्तान आ चुकी है, क्या पाकिस्तान और ईरान का ज़मीनी बॉर्डर खुलने वाला है, क्या फ़कत एक ही फेरी मुसाफिरों को ले जाने और लाने का काम अंजाम देगी या इनकी तादाद ज़्यादा होगी। साथ ही आपको पाकिस्तान से ईरान जाने के लिए ज़मीनी, फ़ज़ाई और बहरी सफ़र के अखराजात का फ़र्क भी वाज़े करेंगे। ये तमाम मालूमात जानने के लिए हमारी ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी कर लें, बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो आइए चलते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। नाज़रीन, एक बात हमें अपने जहन में रखनी चाहिए कि फेरी सर्विस का आगाज़ ईरान और पाकिस्तान के माबैन ज़रूर किया जा रहा है, लेकिन इसका किराया कितना होगा, इमिग्रेशन कवानीन क्या होंगे, ज़ायरीन और मुसाफिरों को किन शराइत का पाबंद होना होगा, ये तमाम फैसले पाकिस्तानी हुकूमत ने करने हैं। इस मामले में ईरानी हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं है। सबसे पहले हम आपको बताएं कि जिन नाजरीन को अब तक फेरी का मुमकिन किराया यानी 50 से 60,000 रुपये तक बहुत ज़्यादा लग रहा है, इसकी वजह यह है कि चूंकि कई माह से ईरान और पाकिस्तान का ज़मीनी बॉर्डर आमद और रफ्त के लिए मुकम्मल बंद है, इसी बिना पर ज़ायरीन की बड़ी तादाद ज़ियारत पर जाने के लिए बेचैन है। अब मसला यहाँ ये आ रहा है कि एक बिल्कुल नया ऑपरेशन और रूट है, एक ही कंपनी के पास इसका लाइसेंस है, नशिस्तें भी महदूद हैं और यानी ये समझें कि नई प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च हुई है जिसकी सप्लाई कम और डिमांड बहुत ज़्यादा है। यानी यूँ समझें कि तलब ज़्यादा है और फेरी की तादाद कम है। इसी वजह से अभी फ़िलहाल पब्लिक डिमांड के पेश नज़र और कंपटीशन ना होने के सबब फेरी का मुमकिन किराया तकरीबन 50,000 रुपये पाकिस्तानी बताया जा रहा है। अगर आप समझते हैं कि ये किराया बहुत ज़्यादा है, जो कि है भी, कुछ अरसा मज़ीद सब्र कर लें। फ़िलहाल तेज़ी के साथ फेरी पर सफ़र को तरजीह ना दें। इस वक्त पाकिस्तान की जानिब से फ़कत एक ही यानी सी कीपर्स कंपनी प्राइवेट लिमिटेड को इस ऑपरेशन का लाइसेंस जारी किया गया है। हमारे बाज़राए का कहना यह है कि आइंदा कुछ अरसे में इस ऑपरेशन में मज़ीद नई कंपनीज़ को भी शामिल किया जा रहा है जिनका ताल्लुक चीन और दीगर ममालिक से होगा। इसी तरह से फेरी सर्विस के रूट्स में भी इजाफा मुतवक्के है। कहा जा रहा है कि अगर ये कराची से चाबहार तक का ऑपरेशन कामयाबी से हमकिनार होता है तो ये सर्विस कराची से गवादर तक भी शुरू होगी। इसी तरह गवादर से चाबहार भी इस सर्विस को जारी किया जाएगा। हो सकता है कि जल्द ही ओमान के लिए भी नए रूट का ऐलान किया जाए। तो जब तक इस तरह ऑपरेशन में नई कंपनी शामिल होती जाएंगी, कंपटीशन बढ़ेगा और लाजमी सी बात है कि फिर किराए भी कम होंगे। हमारी टीम की जानिब से जो कॉस्टिंग की गई है उसके मुताबिक फेरी का दो तरफा किराया 15 से 20,000 तक होना चाहिए, क्योंकि किसी भी सफ़र के लिए कॉस्टिंग मैटर करती है। यानी उस सफ़र का दौरानिया कितना है, फ्यूल कितनी लगनी है, सर्विस चार्जेस क्या होंगे, आया कि उस सफ़र के दौरान मुसाफिर को लंच और डिनर की और ब्रेकफास्ट की फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड की जा रही है, नहीं की जा रही है, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। तो हमारा जो तखमीना हमने लगाया है उसके मुताबिक कराची से चाबहार का जो फेरी का सफ़र है उसका दौरानिया 12 से 14 घंटे बताया जा रहा है, और तकरीबन कराची से गवादर और गवादर से चाबहार का जो ज़मीनी सफ़र है इसका दौरानिया भी इतना ही बनता है। यानी एक आध घंटे का डिफरेंस रख लें तो तकरीबन 13 से 15 घंटे में हम बाय रोड चाबहार पहुँच जाते हैं। इस फेरी सर्विस के अंदर मुसाफिरों को मील की सहूलत भी फराम की जाए तो इसका किराया 20 से 25,000 रुपये तक होना चाहिए। इसी तरह अगर हम
فضائی سفر کا تخمین آپ کے سامنے رکھیں تو ان دنوں کراچی سے مشہد تک کا ریٹرن ٹکٹ جو ہے وہ تقریباً 90,000 تک کا ہے۔ ایک اور سوال جو ہماری گزشتہ ویڈیو کے اندر ہمیں ناظرین نے کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھا کہ کیا کراچی سے چابہار جانے والے مسافروں اور زائرین کو دو طرفہ یعنی ریٹرن ٹکٹ لینا ضروری ہوگا، تو ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ فیری کے سفر کے لیے ریٹرن ٹکٹ کا حصول ضروری نہیں ہے۔ جس طرح سے پاکستان سے لوگ بائی ایئر ایران جاتے ہیں اور واپسی پر بائی روڈ بھی واپس آ جاتے ہیں یا ایران کے راستے عراق چلے جاتے ہیں، اسی طرح سے اگر کوئی شخص فیری کے راستے ایران جانا چاہتا ہے تو وہ اگر بارڈر کھلا ہو تو زمینی راستے سے، اور اگر بارڈر نہ کھلا ہو تو وہ بائی ایئر بھی ایران کے کسی بھی شہر سے جہاز کا ٹکٹ لے کر واپس پاکستان آ سکتا ہے۔ یعنی اگر اس نے بکنگ کروا لی ہے آلریڈی، اگر وہ تہران سے مشہد سے جو ہے وہ پاکستان واپس آنا چاہتا ہے تو وہ اپنا ریٹرن ٹکٹ اپنے ساتھ یہاں سے بک کروا کر لے جائے، اور یعنی جانے کا سفر فیری سے اور واپسی کا سفر وہ جہاز کے ذریعے بھی کر سکتا ہے۔ تو یعنی سی بات ثابت ہوتی ہے کہ فیری کے سفر کے لیے ریٹرن ٹکٹ کا حصول جو ہے وہ لازمی نہیں ہے۔ ایک اور اہم سوال یا غلط فہمی جس کا ازالہ کرنا بہت ضروری ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اپنی اس ویڈیو میں کر دیں، کہ کچھ تصویریں اس طرح کی سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں جس میں سے تعصب دیا جا رہا ہے کہ ایران سے کچھ 300 زائرین کو لے کر کوئی فیری کراچی پہنچی ہے۔ تو اس کا جواب ہے کہ جی بالکل نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوا ہے، کیونکہ یہ فیری سروس پاکستان کا انیشیٹو ہے، تو اس سروس کا آغاز بھی پاکستان سے ہی ہوگا۔ اب تک کی معلومات کے مطابق کراچی پورٹ پر FIA، امیگریشن، کسٹم اور دیگر متعلقہ محکموں کی جانب سے کاؤنٹر تیار کر لیے گئے، جبکہ برتھ بھی اور آؤٹ کر دی گئی ہے۔ فیریز بھی کراچی پورٹ پر پہنچ چکی ہیں جن کی رینوویشن کا کام تیزی سے جاری ہے۔ امید یہ کی جا رہی ہے کہ ماہ جنوری سے اس فیری سروس کا کراچی سے چابہار کے لیے باقاعدہ آغاز ہو جائے گا۔ یہ آپریشن ایک دو فیریز سے نہیں چلے گا، بلکہ لاتعداد فیریز سے یہ آپریشن آپریٹ کیا جائے گا۔ ایک ہی دن میں درجنوں فیریز کراچی سے چابہار اور اسی طرح چابہار سے کراچی کی طرف جو ہے وہ سفر کا آغاز کیا کریں گی۔ ایک فیری کے اندر تقریباً 250 سے 275 مسافروں کی گنجائش ہوگی، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تقریباً کئی ہزار مسافر کراچی سے چابہار اور اسی طرح چابہار سے کراچی کا سفر کیا کریں گے۔ اگر یہ تجربہ کامیاب ہو گیا تو امید کی جا رہی ہے کہ فیریز کے بعد اس آپریشن میں کروز شپ کا بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ فیریز اور کروز شپ میں بہت فرق ہے۔ فیری ایک چھوٹی کشتی کو کہتے ہیں جو کم مسافت کے سفر کے لیے استعمال کی جاتی ہیں، یعنی تقریباً 24 گھنٹے کے سفر کے لیے اس ڈسٹینس کے اور اس دورانیے کے سفر کے لیے فیری سروس کو ترجیح دی جاتی ہے۔ لیکن وہ سفر جو ہفتوں یا مہینوں پر یا جو ہے وہ 6 مہینے پر مشتمل ہوتے ہیں، یعنی ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم تک کے جو سفر ہوتے ہیں، اس کے لیے یہ فیری جو ہے وہ کامیاب سفر کے لیے قرار نہیں دی جاتی۔ اسی طرح سے پھر ان سفروں کے لیے جو ہے وہ بحری راستے پر کروز شپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ان کروز شپ کے اندر یعنی فیری سروس اور کروز شپ کے درمیان اگر ہم آپ کو سیٹنگ کے فرق کے حوالے سے آگاہ کریں تو فیری کے اندر سٹنگ کا ارینجمنٹ ہوتا ہے، اس میں آپ کو ریسٹ کا ارینجمنٹ نہیں ہوگا، یعنی آپ لیٹ کر نہیں آ سکیں گے۔ آپ جس طرح جہاز میں کرسیاں موجود ہوتی اسی طرح سے فیری میں کرسیاں آپ کو نظر آئیں گی، آپ اس پر بیٹھ کے سفر کر سکیں گے چونکہ اس سفر کا دورانیہ کم ہے۔ البتہ کروز شپ کے اندر مطلب جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں باقاعدہ مسافروں کو کمرے الاٹ کیے جاتے ہیں، اٹیچ باتھس ہوتے ہیں، ان کو کمرے کے اندر اور ڈائننگ ہال کے اندر جو ہے وہ کھانے کا بھی انتظام کیا جاتا ہے، ریفریشمنٹ ہوتی ہیں اور ان کی سہولت کے لیے تمام چیزیں، اسی طرح سے جو ہے وہ ٹی وی اور LCDs LEDs انٹرنیٹ سروسز اور اس طرح کی دیگر سہولیات جو ہیں وہ آپ کو کروز شپ کے اندر دیکھنے کو ملتی ہیں۔ تو یعنی بالکل گھر جیسا ماحول ہوتا ہے اور انسان اس میں سفر کرتے وقت یہ محسوس نہیں کرتا کہ وہ جو ہے وہ گھر میں ہے یا کسی جہاز میں یا سمندر کا سفر کر رہا ہے۔ تو ناظرین ایک اور آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک اور افواہ جو زیر گردش ہے وہ یہ ہے کہ شاید اندر کچھ دنوں میں یا کچھ مہینوں میں پاکستان اور ایران کے درمیان جو زمینی بارڈر کی بندش ہے اس کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے۔ تو ہماری اطلاعات کے مطابق اب تک حکومت پاکستان اور ایران کے درمیان بارڈر کی بحالی کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ سامنے نہیں آیا ہے۔ تقریباً فروری مارچ میں اس بندش کو 1 سال کا عرصہ مکمل ہو جائے گا کہ یہ پاکستان اور ایران کے درمیان یہ زمینی بارڈرز بند ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے مسافروں کو، زائرین کو، تاجروں کو، سیاحوں کو جو ہے وہ بڑی مشکلات کا سامنا ہے۔ تو یہ بات جب میں ذہن میں رکھیں کہ فی الحال حکومت پاکستان اور ایران نے اس بارڈر پاکستان اور ایران کے درمیان بارڈرز کی بحالی کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ تو ناظرین امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس فیری سروس کے حوالے سے آپ کے ذہنوں میں ابھی بھی کچھ سوالات موجود ہیں تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کے ان سوالات کے جوابات بھی دینے کی کوشش کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔